फ़िकार साहब, हम अक्सर ऐसा देखते हैं कि रीज़न जो है वो कभी कभार समझ नहीं आती है कि एक अच्छा भला बच्चा भी है, चले एक लड़की भी नॉर्मल एज की है, टीन एज की है, अब कोई देख के बता नहीं सकता कि इसने नशा शुरू क्यों किया। तो मैं चाहूँगी कि आप ज़रा क्लैरिटी से बताएं कि आखिर रीज़न्स क्या होती हैं, इंसान नशा शुरू क्यों करता है, इसकी शुरुआत होती कैसे है? देखिए, इसमें तो बहुत सी रीज़न है जो हम फेस करते हैं। सबसे पहले घर का माहौल है, इनहेरिटेड चीज़ें हैं, दादा वालिद, उसके बाद फिर आपका मोहल्ला है। लोग नेबर्स की चीज़ों को फॉलो करते हैं, मोहल्ले की चीज़ों को फॉलो करते हैं। फिर उसके बाद आपका आ जाता है शहर। शहर में जो कुछ हो रहा है, फिर कंट्री लेवल पे जो कुछ हो रहा है, तो इसके बाद फिर दोस्तों का प्रेशर बहुत ज़्यादा आप पे है। फिर एजुकेशन का प्रेशर है, और एजुकेशन के प्रेशर ख़वातीन पे बहुत ज़्यादा एजुकेशन का प्रेशर है। वालिद और वालदा, बच्चे अगर नंबर कम लेता है, वो जो क्या 3.98 CG वो नंबर है, तो वालिद और वालदा प्रेशर डालती है, मेरे भाई की बेटे ने इतने नंबर लिए, तुमने। वो बच्चा जो ऑलरेडी एक ड्रग्स का इस्तेमाल, आजकल जो आइस है मेल एंड फीमेल दोनों में कॉमन है, वो बच्चे पढ़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अर्ली जो मंथ है, अर्ली स्टेजेस, वो बिल्कुल बिला उसको ना क्या कहते हैं, ये हम कह सकते हैं कि किसी चीज़ पर्दे के पीछे उनको कुछ नहीं पता होता कि क्या हो रहा है हमारे साथ। लेकिन वक्त के साथ साथ मैंने ये देखा है कि आप आफ्टर 1.5 ईयर जब आप डिपेंडेंट हो जाते हैं, एडिक्शन में डिपेंडेंसी इज़ द मेन पार्ट। और आइस आपको लग जाती है, फिर आइस छोड़ना चाहते हैं। फिर उसके बाद आप देखें ख़वातीन में जो एडिक्शन बहुत ज़्यादा है, एलीट क्लास की ख़वातीन गाड़ी में आगे अपनी फ्रंट सीट पे एक डॉग है, उनके पास हाथ में वेप है, और वेप के साथ उनकी जिस तरह मेन का सर्कल है ना, इसी तरह अपर क्लास एलीट क्लास वुमेन का भी एक सर्कल है, जो मुख्तलिफ यहाँ जो क्लब बने ना छोटे छोटे, वहाँ ड्रिंक तो है वो नॉर्मल है। और मैंने ये देखा है कि जो ड्रिंक करने वाले, पहले स्टार्ट में बड़ी पार्टियाँ होती हैं ना, पहले आप जाते हैं, ट्रे के ऊपर आपने कोकीन रखी होती है, पहले वो पेश की जाती है। उसके बाद आपको जो अपर क्लास में जिसे हम इंग्लिश शराब कहते हैं, वो पेश की जाती है। उसके बाद जब वो बंदा बिल्कुल टोन हो जाता है ना, 3-4 घंटे में जब घर आने वाला होता है ना, फिर जो ये कोकीन है वो दी जाती है, ताकि बंदा फिर अलर्ट रहता है। घर वाले शुक्र पढ़ते हैं, चले जी वापस आ गया है, लड़खड़ाता नहीं। लड़खड़ा एक और बात मैंने आपको याद है प्रोग्राम पिछले में ये कही थी कि मैं जब इस फील्ड में काम करता हूं, तो मुझे जब फ़ोन आते हैं ना, तो जब मुझे ख़वातीन का कोई घर से फ़ोन ये आता है कि ये हमारी बच्ची, हमारी बहन या मेरी बेटी नशा कर रही है, तो खुदा की कसम मेरा जिस्म कांप जाता है। अभी 4-5 दिन की पहले, एक वीक की पहले की बात है, मुझे एक फ़ोन आता है, कहने लगे जी हमने अपनी बच्ची का इलाज करवाना है, तो जुल्फ़िकार साहब आप हमारी हेल्प करें। और बच्ची प्रेग्नेंट है, और 8वां महीना है। मैं उसकी बात सुन के खामोश हो गया। मुझे वो मैंने उन्हें कहा कि देखें, ये इस वक्त जो इसका ट्रीटमेंट नहीं हो सकता, आप पहले इसका जो ये पीरियड है बच्चे का ला, ये मुकम्मल करें। जब बच्चा हो जाएगा, उसके बाद 2-3 महीने के बाद इसको आपने इधर लेके आना ट्रीटमेंट के लिए। तो देखिए, मीनिंग कि प्रेग्नेंट लेडीज भी यूज कर रही हैं। प्रेग्नेंट लेडी, अब बड़े लोग ऐसे हैं जो हमारे लाहौर को जिस तरह मैं 2 हिस्सों में तकसीम करता हूँ, लाहौर के जो मिडिल एंड पुअर क्लास के लोग, जिनके पास पैसा आ जाता है, जो माहौल चेंज करना चाहते हैं, जो अपनी स्टेटस को दिखाना चाहते हैं, वो डिफेंस बहरिया वलेंशिया में आ जाते हैं। वहाँ जनाब होता क्या है, वहाँ ऑलरेडी पहले ही वो तो बच्चों को वहाँ से बचाना चाहते हैं कि यार इस साइड पे हम आए, बच्चों को बचाएं। लेकिन यहाँ नहीं बच्चे, ऐसी ख़वातीन मैंने देखी, बच्ची एक घर में 2 बहनें इकट्ठी नशा करती है, आप अंदाज़ा करें। अब समझ में ये आना ज़रूरी है कि स्टोरी क्या है, लोग क्यों नशा करते हैं। रमशा, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि जैसे अभी जुल्फ़िकार साहब ने बात की कि स्पेसिफिकली एलीट क्लास की जो ख़वातीन हैं, वो उनका लाइफस्टाइल ही ऐसा होता है कि वो कर लेती हैं, तो आपके नज़दीक ऐसी कौन सी ख़वातीन हैं जो ज़्यादा नशे करती हैं? मिडिल क्लास की भी हो सकती हैं, ऐसी बहुत सारी एग्जांपल्स हमने देखी हैं। जी, इसमें क्लासेस जो हैं वो हर तरह की क्लास ज़्यादा इफ़ेक्ट होती है। बस इसमें एक चीज़ जो ये है कि जो एलीट क्लास है उनको ड्रग की अवेलेबिलिटी बहुत ईजीली है, और बाकी मिडिल क्लास है या जो पुअर क्लास हमारी है, उसको ड्रग की अवेलेबिलिटी इतनी आसान नहीं है। दूसरा ये है कि जो उनके घर का माहौल है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है इस चीज़ को लेके। तो मेरा जितना करियर है, हमारे रिहैब सेंटर में ज़्यादातर जो बच्चियां आती हैं वो मोस्टली एलीट क्लास से ही बिलोंग करती हैं। और उसका ज़्यादा जो रीज़न है, जैसे मैंने पहले भी डिस्कस किया कि जहनी दबाव, जहनी परेशानियाँ या कोई भी इस तरह की तकलीफ़ जो होती है जो उनसे नहीं बेयर की जाती या जिसके लिए वो
مینٹلی طور پہ یا فزیکلی طور پہ اس کو کوپ نہیں کر پاتے, کیونکہ جو ڈرگز ہیں نا یہ دونوں طریقے سے آپ کو سیٹسفائی کرتے ہیں. فزیکل پین ہے, اگر آپ نے فزیکل پین کو بھی کم کرنا ہے اس کے لیے بھی ڈرگز ہوتے ہیں, اور ذہنی طور پہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ تھوڑی دیر کے لیے آپ کو سکون مل جائے, کیونکہ یہ ایک چیز ایسی ہے جو ڈپریشن ہے, جو انزائٹی ہے, اس کو کوپ کرنا جو ہے وہ سب کے ایک طرح سے بس کی بات نہیں ہے. تو یہ لوگ جو بچیاں ہوتی ہیں, اور یہ ریسرچز ہیں اس چیز کے اوپر کہ جو وومن ہے وہ زیادہ پرون ہے ڈپریشن, مطلب ایگزیکٹ ان کی انزائٹی زیادہ ہے, اور جو سوسائڈ ریٹ ہے وہ بھی وومنس کا زیادہ ہے اوور دا ورلڈ. تو اس کے لیے ڈفرینٹ جو چیزیں ہیں وہ ریلیٹ کرتی ہیں, ہماری سوسائٹی بھی ہے, دوسرا یہ کہ ان کا گھر کا جو ماحول ہے, ان کی جو اپ برنگنگ کس طریقے سے ہو رہی ہے. بہت سارے فیکٹرز ہو سکتے ہیں, لیکن رمشا آپ کے پاس کس قسم کے جو پیشنٹس ہیں آتے ہیں ایڈکٹڈ, مطلب کس حال میں آتے ہیں زیادہ تر؟ جو پیشنٹس ہمارے پاس آتے ہیں فوکس لائف ریہیب میں موسٹلی تو جو پہلی سٹیج ہوتی ہے ان کی ڈینائل کی سٹیج, دے آر ناٹ ریڈی ٹو ایکسیپٹ کہ ان کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. اور میں یہی اویئرنیس آج دینا چاہوں گی پیرنٹس کو بھی کہ 90% جو ایڈکٹ ہے وہ کبھی بھی اپنے لیے علاج کو منتخب نہیں کرے گا. اس کا سب سے بڑا ریزن یہ ہے کہ جو ڈرگز ہے نا, ڈرگز کو ہم عموماً سمجھتے ہیں کہ یہ شاید عادت ہے, یا میں نے شاید کسی عادت کے تحت اسٹارٹ کر لیا, لیکن یہ ایک ڈیزیز ہے. اور جب ہم بات ڈیزیز کی کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی آپ کی باڈی میں کسی قسم کی جو ڈیزیز ہے وہ اب نارمیلٹی پیدا کر رہی ہے. اب ایڈکشن میں جو اب نارمیلٹی ہے وہ کہاں پیدا ہوتی ہے, وہ آپ کے برین میں پیدا ہوتی ہے. اب برین انسان کا وہ حصہ ہے جو سی این ایس, جس کو ہم سینٹرل نروس سسٹم کہتے ہیں, پوری باڈی کو وہ آپ کو لے کے چل رہا ہے. اور سب سے پہلے جو ڈرگز ہیں جا کے آپ کے جو ڈیسیژن میکنگ پارٹ ہے نا برین کا, اس کو افیکٹ کرتے ہیں. تو جو ایک ایڈکٹ ہے وہ ہمارے پاس جس سچویشن میں آتا ہے ڈینائل میں, مطلب پری کنٹمپلیشن میں آتا ہے کہ ابھی علاج کی اس کو لگتا ہی نہیں ہے کہ مجھے علاج کی ضرورت ہے. تو شروع کے جو ہمارے سیشنز ہوتے ہیں, کاؤنسلنگ سیشنز ہوتے ہیں, اس میں تو ہم ان کو کنونسنگ سٹیج ہوتی ہے, سپورٹیو تھیراپی کے ذریعے ان کا جو ڈینائل ہے نا اس کو بریک کرتے ہیں کہ آپ کو علاج کی ضرورت ہے. اینڈ رمشا, جیسے کہ ابھی آپ نے بتایا کہ پیشنٹس ہی نہیں اسٹارٹ میں ایکسیپٹ کرتے ہیں, لیکن میں یہاں پر یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ پیرنٹس بھی جی میں یہی بات کہنے لگا تھا, پیرنٹس خود ڈینائل میں ہے. دیکھیں فیملی کا جو اسٹرکچر ہے نا ہمارے ہاں مختلف دنیا کے خطوں میں, کہیں نیوکلیر فیملی سسٹم ہے, کہیں چھوٹا سسٹم ہے. یورپ میں دیکھیں 2 یا 3 افراد پر مشتمل ہے. تھرڈ ورلڈ کنٹری میں, افریقہ میں, ہمارے ایشیا میں, ساؤتھ ایشیا میں دیکھیں فیملی کا جو نمبر ہے وہ 5 سے 6 افراد پر. خود جو والدین ہیں وہ ڈینائل میں ہوتے ہیں. والد اور والدہ سب کو علم ہوتا ہے کہ ہماری فیملی کا ایک بندہ نشہ کرتا ہے, وہ گھر میں توڑ پھوڑ کرتا ہے, چیزیں چوری کرتا ہے, ڈسٹرب کرتا ہے. کیونکہ میں اکثر کہتا ہوں کہ آگ کی جو حرارت ہے نا اس کا اندازہ اس کو ہوتا ہے جو قریب بیٹھا ہے. میرے جیسا ٹی وی پہ دیکھ رہا ہے جی فلاں لاہور کے پلازے میں آگ لگی ہے, ہم تو ہمیشہ گھر میں جو آگ ہے نا وہ فیملی جو والد ہے نا وہ ڈپریشن میں خود ہے, والدہ بھی ڈپریشن میں ہے اس بچے کی وجہ سے, رشتہ داروں کو نہیں بتاتے. اس کے بعد جو اس کاؤنسلنگ کے فیز میں جو رمشا نے بھی بات کی, اس میں پہلا فیز جو ہے وہ ہم ساتھ فیملی کے ممبرز کو ایڈریس کرتے ہیں. میں اکثر میرے پاس جتنے بھی پیشنٹ آتے ہیں آن لائن یا ویسے یا تعلیمی اداروں میں جاتا ہوں, تو پہلے میں جب یہ پتہ چلتا ہے کہ بچہ اور بچی نشہ کرتے ہیں تو میں والدین کو یہ ٹپس دیتا ہوں کہ آپ نے اس کے ساتھ لڑنا نہیں, نہ جھگڑنا ہے, اس لیے وہ تو نشے کی بیماری کی وجہ سے آپ سے لڑ رہا ہے کہ مجھے پیسے دو, میں نے نشہ کرنا ہے. بعض ایسی مائیں جو ہیں خود بچوں کو پیسے روزانہ دیتی ہیں 1000 روپیہ 800 روپیہ کہ تم نشہ لے آؤ. اچھا جب گھر میں لڑائی جھگڑا شروع ہوتا ہے تو دیکھیں گھر میں ایک شخص ایسا ہوتا ہے جو اس سبسٹینس یوز ڈس آرڈر جو ہے ڈرگ ایڈکٹس اس کی ہیلپ کرتا ہے. وہ کون ہے؟ وہ اس کی بہن ہوتی ہے. اگر مار پڑ رہی ہے تو بہن آگے آ جاتی ہے. بہن کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے. فیملی میں ایک ایسا اسٹوریز ہے جو ریسنٹلی ابھی ہوئی ہے, اور ہم نے اس بچے کو جو ہے ریہیبلیٹیشن سینٹر میں سبمٹ کرایا ہے. پہلے تو پیرنٹس ڈینائل میں تھے کہ نہیں یہ پاگل نہیں ہے, اس کو نہیں بھیجنا ہے, دم درود کرا لیں گے ٹھیک ہو جائے گا. لیکن جب سبمٹ کرا دیا تو اب اس کی مدر اتنی ہیپی ہیں کہ لائک وہ ریکور ہو رہا ہے. دیکھیں ابھی اس وقت جو لیٹسٹ سینیریو ہے ایڈکشن کا وہ آئس کا ہے. آئس کا بہت بڑا تھریٹ ہے آنے والے 2-3 سالوں میں. تھریٹ آئس اور ویپ کا یہ ہمارے ملک میں ہوگا, اس کو ہم فائٹ کر رہے ہوں گے. اس کے لیے دیکھیں آئس جو ہے وہ آپ کو 30 گھنٹے نیند نہیں آنے دیتی. آپ جب ڈپینڈنسی آپ کی ہائی ہو جاتی ہے باڈی لیول, آپ اس انحصار بڑھ جاتا ہے. اس کے بعد جناب آپ یہ ہے سال کے بعد 1-1.5 سال کے بعد پھر آپ نا مینٹل ڈس آرڈر کی طرف چلے جاتے ہیں. آپ کمرے میں بیٹھے ہیں, آپ صفائی شروع کر دیتے ہیں, آپ خیال. ذوالفقار صاحب ہم اس کو یہیں پہ تھوڑی دیر میں کنٹینیو کریں